الصلاة والسلام عليك يا سيدي يا رسول الله وعلى آلك وأصحابك يا حبيب الله. الحمد لله 31 مئی 2020 کو آج سرکار کی بارگاہ میں حاضری کی سعادت حاصل ہوئی. فجر کی نماز ادا کرنے کے بعد ہی خوبصورت منظر آپ سماعت کر رہے ہیں. الحمد للہ ثم الحمد للہ. اللہ تعالیٰ آپ سب کی حاضری کو اپنی بارگاہ میں قبول فرمائے. یہ ایس او پیز کے ساتھ ہمیشہ مسجد نبوی شریف کے سارے دروازے کھل جائیں انشاءاللہ تعالی. اب تمام حضرات زیادہ سے زیادہ پرکے اور خوبصورت منظر کی زیارت کر لیجیے. الصلاۃ والسلام علیک یا سیدی یا رسول اللہ وعلی آلک و اصحابک یا حبیب اللہ. الحمدللہ ثم الحمدللہ. آج یہ پرکے منظر ہمیں نصیب ہو رہا ہے. یا اللہ تمام امت مسلمہ کے لیے دروازے کھول دیجیے اور سارے بارڈرز کھول دیں. سرکار کے سارے غلام سرکار آپ کی بارگاہ میں حاضر ہو کر سلام پیش کر سکیں. اپنی نگاہ کرم فرما دیجیے رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم. تمام غلاموں پر کرم فرما دیجیے. السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ.